چراغ خون حسینی مدام روشن ہے، بھائی زمین سے تاب شفق صبح و شام روشن ہے، کیا کہنے عمل کی بزم میں احمد کا نام روشن ہے، بھائی لحد میں شمع ہے عالم تمام روشن ہے، لحد میں شمع ہے عالم تمام روشن ہے، اور نہ یہ چراغ اگر رہنمائے کل ہوتا تو دین ختم رسول کا چراغ گل ہوتا۔ بھائی چراغ عشق ہے، یہ طرفہ گل کھلاتا ہے، یہاں جلائیں تو محشر میں نور جاتا ہے، بھائی نگاہ حر جو کسی دیدور میں پاتا ہے، سواد شام میں جلووں کو کھینچ لاتا ہے، سواد شام میں جلووں کو کھینچ لاتا ہے، یہ نور حق بھی ہے، یہ نور حق بھی ہے، ظلمات کی تلافی بھی، چراغ خبر بھی، پروانہ معافی بھی۔ اور وسیم بھائی اسی چراغ نے تیرا دلوں کو داغ دیا، جو صاف دل تھے انہیں نور کا عیاق دیا، بھئی سدا بہار ولائے علی کا باغ دیا، اور لحد کے واسطے گویا مجھے چراغ دیا، لحد کے واسطے گویا مجھے چراغ دیا، اور اسی سے اشتر عصیاں کا دم نکلتا ہے، ارے یہی تو کالوں کے آگے چراغ جلتا ہے۔ سرکار چمک گئی میری قسمت، مرثیے کا طالب علم ہوں، سرکار کہنا چاہتا ہوں کہ چمک گئی میری قسمت کہ یہ چراغ ملا، غم حسین ملا، رنج سے فراغ ملا، ہر ایک خلش ہوئی رخصت وہ دل کو داغ ملا، یہ اہل بیت کے صدقے میں خانہ باغ ملا، بھائی لیے ہوئے جو تولا کا یہ چراغ ہوں میں، تو اس چراغ کے ہر گل سے باغ باغ ہوں میں۔ سرکار اسی چراغ سے روشن ہے منزل عرفان، یہی چراغ عقیدت کی بزم کے شایان، اسی کی لو سے ابھرتی ہے فطرت انسان، اور اسی کی آنچ سے نبضوں میں خون گرم رواں، اسی کی آنچ سے نبضوں میں خون گرم رواں، بھائی اسی کا راہ حیات بشر میں جلوہ ہے، یہ کربلا کی زمین کا چراغ کشتہ ہے۔ سرکار جہاں حسین کی الفت کا داغ روشن ہے، جہاں حسین کی الفت کا داغ روشن ہے، تو زندگی کا وہاں ہر چراغ روشن ہے، غیرت کے نور سے بھائی دل کا ایاغ روشن ہے، اور ضیاء دل سے خرد کا دماغ روشن ہے، ضیاء دل سے
खिरत का दिमाग रोशन है हर एक दूसरे का जंगे फिक्र धोता है भाई यूं ही चराग से रोशन चराग होता है यूं ही चराग से रोशन भाई चराग होता है सर इसी चराग से ईमान की रोशनाई है इसी चराग से तनवीरे मुस्तफाई है और ये ज़ौ इसी से दिले मोमिनी ने पाई है कि शमए तुरबते ज़हरा से लो लगाई है ये ज़ौ इसी से दिले मोहमिनी ने पाई है कि शमए तुरबते ज़हरा से लो लगाई है भाई चराग लेके जो ढूंढें तो ये ज़िया न मिले भाई जो इस चराग का जलवा न हो खुदा न मिले चराग लेके जो ढूंढें तो ये ज़िया न मिले जो इस चराग का जलवा न हो खुदा न मिले भाई वो आलमे मलकूती वो मंजिले इरफान इसी चराग की लौ में है रोजो शब रख्सां मैं चराग को दिल में जला के हूं जो रवां अजब नहीं कि मिले जलवे इमाम ज़मान पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु सरकार नसीब क्या होता है सरकार नसीब नुसरते मौला में हो फराग मुझे और यही चराग दिखाए चहल चराग मुझे और सरकार दावते जुल अशीरा पर आती कि फुके खुद उनके ही दिल फुके खुद उनके ही दिल जो चरागे हक से जले फुके खुद उनके ही दिल जो चरागे हक से जले ये पूछ लो शबे हिजरत से किसने हाथ मले भाई वो सूरमा जो शुजाओं की गोद के थे पले चराग दी को बुझाने चले चराग जले सरकार अली का रोब वो बैठा खुलूबे दागी में खुदी भी दे गए बोदे यहाँ चरागी में जंग खंदक पे आते हैं सरकार के वो हक का नूर वो खंदक वो हमलाए अशरार चराग करने को ठंडा वो गर्मीए कुफार बैस पर खुसूसी तवज्जा चराग करने को ठंडा वो गर्मीए कुफार मुजाहिदों के रुखों पर बदहशते पैकार वो टिमटिमाते हुए से चराग के आसार टिमटिमाते हुए से चराग के आसार अगर अली कहीं ऐसी घड़ी में टल जाते अगर अली टिमटिमाते हुए चराग अगर अली कहीं ऐसी घड़ी में टल जाते सवादे कुफ्र में घी के चराग जल जाते अब मेरे चराग के एक फूल का शरफ जो सुनिएगा सरकार चमन में बरगो शजर रात दिन सरों को धुने जिन्हें है बुग़्ज़ वो तिनके अगर चुने तो चुने जो इसकी ज़ौ से जले शोले हसद में भुने भाई वो कौन छीनेगा जलवे
जो रब्बे अकबर दे, किसी में दम हो तो आए चराग गुल कर दे। भाई क्या कहने, भाई वाह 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 वाह, पूरी दावत है ये। वाह क्या कहने, वाह वाह। 1400 साल से कोशिश हो रही है, ये चराग जलता ही रहेगा। कि सुनिए कि चरागे दावे अज़ा से है मजलिसों की बहार। वाह, बेशक। चरावे दावे अज़ा से है मजलिसों की बहार, जिला गई जिसे आहों से इतरते अतहार। उसी चराग का एक फूल ये मेरा गुलजार, गुलों से जिसके मुसलसल बने हैं नज्म के हार। वो नज्म जिसके शिगुफे खिले तो बाग हुआ, इसी चराग के गुल से ये गुल चराग हुआ। सरकार ये फूल, ये नज्म के फूल, ये फूल जर के लिए हैं न वाह वाह के लिए। क्या कहने भाई, वाह क्या बात क्या कहने, कहने, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये फूल जर के लिए हैं न वाह वाह के लिए, नबी के वास्ते हैं शाह लापता के लिए। भाई मजा ही क्या, मजा ही क्या, जो सना खां हुए सना के लिए। नसीम मधे अली कीजिए खुदा के लिए। बैत पर खुसूसी तवज्जो मित्र पर। नसीम मधे अली कीजिए खुदा के लिए, जो तमे नफ्स ने जिक्र सना में घेरा है, तो फिर चराग तले जान लो अंधेरा है। जो तमे नफ्स ने, ये फूल जर के लिए हैं न वाह वाह के लिए, नबी के वास्ते हैं शाह लापता के लिए। मजा ही क्या जो सना खां हुए सना के लिए। नसीम मधे अली कीजिए खुदा के लिए, भाई जो तमे नफ्स ने जिक्र सना में घेरा है, तो फिर चराग तले जान लो अंधेरा है। भाई हजार लोग करें गुफ्तगुए बुल अजबी, मैं उफ करूं सरे मिंबर तो साफ बेअदबी। जिहादे नफ्स करूं दिल में आग हो जो लबी, कि मैं हूं, नसीम साहब फरमा रहे हैं कि मैं हूं शायरे आले मोहम्मदे अरबी। न कुछ सुना, न कुछ सुना, न किसी का जवाब देना है, ये जिनका जिक्र है उनसे सवाब लेना है। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। और किसी की बज़्मे सुखन का नहीं मैं गो के जलीस, मगर ये मेरा अकीदा है और है भी नफीस। भाई नसीम बाग लगाएं जो मिलके भी 10-20, वही फलेंगे जो हों काइले दबीर व अनीस। सरकार अनीस और दबीर पर मैं खुद तहरीर का आदमी हूँ। हजारों किताबें लिखी जा चुकी हैं, सफ़े काले किए जा चुके हैं। सिर्फ 6 मिसरे पेश करूंगा और आपको अनीस और दबीर समझ में आ जाएंगे। एक सलवात पढ़ दीजिए। नसीम बाग लगाएं जो मिलके भी 10-20, वही फलेंगे जो हों काइले दबीर व अनीस। ये फिक्र है शहरोशन जमीर का सदका, ये मर्सिये हैं अनीसो दबीर का सदका। और सरकार ये भी सुनते जाइए ये 6 मिसरे के अनीस कौन, अनीस कौन, कदे वे सुखन खुदाए सुखन, दबीर शाह सुखन खालिक़े बिनाए सुखन। भाई इन्हीं के जिस्म पर मौजू थी बस कबाए सुखन। चराग 2 थे मगर एक थी ज़ियाए सुखन। चराग
چراغ دو تھے. کوئی تقابل نہیں ہے سرکار انیس و دبیر میں. چراغ دو تھے مگر ایک تھی ضیاء سخن, نشانہ ایک تھا. گو مختلف کمانیں تھیں کہ ذوالفقار کی گویا یہ دو کمانیں تھیں. انیس کون قدے وے سخن خدائے سخن, دبیر شاہ سخن خالق بنائے سخن, انہی کے جسم پر موضوع تھی بس قبائے سخن. چراغ دو تھے مگر ایک تھی ضیاء سخن, نشانہ ایک تھا. گو مختلف کمانیں تھیں کہ ذوالفقار کی گویا کے دو زبانیں تھیں. سرکار نہ فہم مجھ میں نہ اہلیت و لیاقت ہے, مگر حسین کی حرمت دلید مدحت ہے. حسین وہ کہ یہ ادنا سی جس کی عظمت ہے. سنیے گا وسیم بھائی, چراغ آج بجھا نور تا قیامت ہے. نہ فہم مجھ میں نہ اہلیت و لیاقت ہے, مگر حسین کی مدحت دلیل حرمت ہے. حسین وہ کہ ادنا سی جس کی عظمت ہے. چراغ آج بجھا نور تا قیامت ہے. بھائی اسی حسین کا گھر رن میں بے چراغ ہوا. چراغ حق کے جلے دل جو داغ داغ ہوا. اور حسین کون؟ حسین شمع حرم مصطفیٰ کا لخت جگر. حسین عاشق جاں باز دین پیغمبر. سجود عشق کو دے کر بقا تہے خنجر. رہے وفا میں مسلح سے کر گیا جو سفر. یہ مصرع جس کی سمجھ میں آ جائے سرکار, رہے وفا میں مسلح سے کر گیا جو سفر. بھائی کسی غریب پر یہ آفت شدید نہ ہو, وطن سے چھٹ کے الہی کوئی شہید نہ ہو. سرکار ہوا یہ ظلم زمانے میں دو غریبوں پر, وہ ایک بے کس و مستر ہے فاطمہ کا پسر, اور ایک مسلم بے پر غریب و خستہ جگر. کوئی نہ ان کا موئی تھا نہ آپ کا یاور. بھائی خلق یہ تھا کہ شہ مشرقین بھی بچھڑے, پرائے دیش میں دو نور عین بھی بچھڑے. اور اب جناب مسلم کی دفاعی جنگ بھی سنتے جائیے کہ دفاع کے لیے مسلم بصد وقار چلے. جب ان کو گھیر لیا بحر کارزار چلے. رکاب تھام کے اقبال و اقتدار چلے, قدم فرس کے چلے جیسے ذوالفقار چلے. قدم فرس کے چلے جیسے ذوالفقار چلے. بھائی مچا یہ غل کہ ہٹو کوفیوں دلیر بڑھا, غضب میں شیر بڑھا زندگی سے سیر بڑھا. اور حضرت مسلم کا رجز بھی سنتے جائیے سرکار. کیا رجز ہے, میں نے اس سے بہتر رجز حضرت مسلم کا کسی مرثیے میں نے آج تک کے نہیں پڑھا کہ رجز پڑھا کہ غلام شہ جلیل ہوں میں, کفیل ملت اسلام کا کفیل ہوں میں. جبرائیل کو امین کہتے ہیں نا سرکار. یہ مصرع سنتے جائیے کہ امین کلمہ حق مثل جبرائیل ہوں میں. امین کلمہ حق مثل جبرائیل ہوں میں. وہ عقل کل ہوں تو ہوں دل برے یقیل ہوں میں. ملا ہے منصب حسن قبول صلی اللہ
امام وقت کا میں ہوں رسول صلی اللہ. واہ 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 کیا کہنے بھائی واہ نعرہ صلوات صلی علی محمد کیا کمال کیا. سرکار اپنی تعریف میں کہتے ہیں کہ وزیر وارث تخت پیمبری ہوں میں، شگوفہ چمنستان حیدری ہوں میں، دل رو پرجگرو غازیو جری ہوں میں، تمہیں بھگا کے رہوں گا کہ سب دری ہوں میں، اور بحکم ابن جناب امیر آیا ہوں، سفیر غیب کا بن کر سفیر آیا ہوں، اور خدا کی یاد ہے، حضرت مسلم کہہ رہے ہیں خدا کی یاد ہے مثل نماز یاد علی، وہی خدا کا ارادہ جو ہے مراد علی، گرہ کشائے دو عالم ہے اعتقاد علی، نبی سے جب تو خدا نے کہا کہ ناد علی، بھائی وہی معین وہی اون فن نوائب ہیں، عجب کی بات نہیں مظہر العجائب ہیں. کیا کہنے بھائی. سرکار علی چراغ حقیقت، رجس پڑھ رہا ہوں، علی چراغ حقیقت، علی تجلی طور، علی نذیر و علی ناظر و علی منظور، علی نصیر و علی ناصر و علی منصور، علی امیر و علی عامر و علی مامور. سرکار خدا کے ہاتھ بھی ہیں، حضرت علی کی تعریف ایک رجس میں سنتے جائیے سرکار، خدا کے ہاتھ بھی ہیں، دستگیر بھی ہیں علی، امیر بھی ہیں، جناب امیر بھی ہے علی. کیا کہنے حضرت بھگوان میاں سنیے گا کہ علی کے سامنے ہستی کی کون ہستی تھی، جفا شعاروں کی بستی عدم میں بستی تھی، علی نہیں تھے تو کعبے میں بت پرستی تھی، بھائی وہ ہستیاں تھیں جہاں نیستی برستی تھی، وہ ہستیاں تھیں جہاں نیستی برستی تھی، بھائی لیا تھا سنگ دلوں نے وہ گھر جفا کر کے، بتوں سے چھینا ہے کعبہ خدا بتوں سے چھینا ہے کعبہ، بھائی خدا خدا کر کے، اور جو نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد، جو اہل سیف کا قبلہ ہے وہ مکان اپنا، خدا کا شیر ہے جس میں وہ خاندان اپنا، قدم بڑھا ہے جہاں میں جہاں جہاں اپنا، وہاں وہاں ہے بلنداش تک نشان اپنا، وہ یاد رکھیں ستانے جو آئے ہیں مجھ کو، فنون جنگ علی نے سکھائے ہیں مجھ کو، فنون جنگ صلی محمد بھائی کی صحت و سلامتی کے لیے بابا سے بلند صلوات. بھائی وہ یاد رکھیں ستانے جو آئے ہیں مجھ کو، فنون جنگ علی نے سکھائے ہیں مجھ کو. اور سرکار سنتے جائیے کہ وغا سے پہلے جو حجت تمام کرتا ہوں، وغا سے پہلے جو حجت تمام کرتا ہوں، یہاں لفظ منت بطور احسان اور نیکی مستعمل ہے کہ وغا سے پہلے جو حجت تمام کرتا ہوں، فقط تعاصی حکم امام کرتا ہوں. منت
کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ابھی تلک تو ببنت کلام کرتا ہوں، ہٹو یہاں سے نہیں قتل عام کرتا ہوں، بڑھوں بغیس تو ندی لہو کی بہ جائے، نہ کہنا پھر مجھے مسلم جو کفر رہ جائے، نہ کہنا پھر مجھے مسلم، چلیے نام نہیں ہے قوم کی بات ہو رہی ہے، نہ کہنا پھر مجھے مسلم جو کفر رہ جائے، اور رجز یہ سن کے جو آدھا صفیں جمانے لگے، چبا کے ہونٹوں کو یہ آستین چڑھانے لگے، ہلا ہلا کے جو وہ برچیاں ڈرانے لگے، یہ چشم غیر سے بودوں کا دل ہلانے لگے، یہ چشم غیر سے بودوں کا دل ہلانے لگے، بھائی بجا بجا کے جو باجے ہجوم بڑھنے لگے، تو جھوم جھوم کے نادے علی یہ پڑھنے لگے، بھائی چلے جو تیر تو مولا کا جانثار چلا، ڈکارتا ہوا زائغم پائے شکار چلا، چلی جو تیغ تو دوزخ کو ہر سوار چلا، سوار سوئے سحر جہنم، سوار سوئے سحر گھر کو راہوار چلا، ہر ایک وار میں کوتل کہتے ہیں جس گھوڑے پر سوار نہ ہو، بغیر سوار کی سواری کوتل کہلاتی ہے، ہر ایک وار میں 10 سوار گرتے تھے، بھائی تمام کوفے میں کوتل سمند گرتے تھے، سرکار تلوار کی تعریف سنتے جائیے جناب مسلم کی تلوار، کہ وہ تیغ کہ چھنکار جس کی ناد علی، وہ تیغ تیز کہ چھنکار جس کی ناد علی، مطیع تیغ ید اللہ خانہ زاد علی، بھائی ہر ایک ضرب جبریل محو یاد علی، فضا میں کھینچ دیا نقشہ جہاد علی، فضا میں کھینچ دیا نقشہ جہاد علی، ارے پکارتی تھی تیغ، پکارتی تھی، ارے قہر کردگار ہوں میں، پیوں گی خون کے شاگرد ذوالفقار ہوں میں، یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے، بلند صلوات اللہم صلی علی محمد۔ کیا کہنے بھائی، بہت مسلم اچھا کی تلوار ہے سرکار کے، پکارتی تھی ارے قہر کردگار ہوں میں، پیوں گی خون کے شاگرد ذوالفقار ہوں میں، زئی پڑھا رہی تھی سرکار، پڑھا رہی تھی جو کلمہ حسام مسلم کا، سرکار مسلم پھر لفظ آ گیا، کیا ترکیب ہے سرکار، پڑھا رہی تھی جو کلمہ حسام مسلم کا، مثال تیغ چمکتا تھا نام مسلم کا، بھائی برائے حق جو وہ تھا قتل عام مسلم کا، نبی کے دین میں شامل تھا کام مسلم کا، اور شریک کار رسالت ہوئے ولی کی طرح، منافقوں سے لڑے دو بدو ولی کی طرح، سرکار تلوار کی تعریف ہو رہی ہے نا، تو سنتے جائیے کہ وہ تیغ تیز، صحیح ہے، وہ تیغ چلتی تھی سن سن کے بعد طوفانی، وہ تیغ چلتی تھی سن سن کے بعد طوفانی، غریق بحر تحیر تھے ظلم کے بانی، اور گزر گئی جو سروں سے یہ مثل طغیانی، عدو کے حلق میں اٹکا حسام کا پانی، بھائی نہ پانی مانگ سکے، سنتے جائیے، نہ پانی مانگ سکے
जो लहू के प्यासे थे वो खून में गर्क थे जो आबरू के प्यासे थे। वाह वाह वाह, क्या कहने भाई। पर किसी का दम किसी खंजर की धार लेके चली, ओए, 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 ओए। सरों को काट के फेंका नबार लेके चली, सिपर के फूल उड़ाए बहार लेके चली, भाई जुबान से कौल दिलों से करार लेके चली। भाई नमक हराम थे जितने उन्हें हलाल किया, वाह भाई वाह। हर एक अहद शिकन को शकस्त हाल किया। वाह वाह वाह। और झुकी तो ताक़ हरम थी, उठी तो शोर अज़ान, वाह वाह भाई वाह। वाह। मिली तो दस्ते हसी थी, खिंची तो रिश्ता जान, वाह भाई वाह। चली तो तेज नजर थी, चुभी तो नो के सिना, गिरी तो बर्क तपा थी, फिरी तो चश्म बुता, क्या कह रहे हैं हजरत भाई। भाई वाह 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 वाह। वाह भाई वाह। झुकी तो ताक़ हरम वाह, वाह, थी, वाह, उठी तो शोर अज़ान, वाह, मिली तो दस्ते हंसी थी, खिंची तो रिश्ता जान, चली तो तेज नजर थी, चुभी तो नो के सिना, गिरी तो बर्क तपा थी, फिरी तो चश्मे बुता। भाई रुकी मिसाल तबीयत लड़ी नजर की तरह, हर एक कल्ब में दर्राई अपने घर की तरह। वाह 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 वाह। भाई हर एक वार में काटी सफें परे तोड़े, वाह भाई वाह। वाह। बड़े बड़े थे जो रूदार उनके मुंह मोड़े, मची गजब की ये हलचल के गिर गए घोड़े, जिधर को वार चला मनचलों ने दिल छोड़े। वाह वाह वाह। भाई सितम का नाम न था, सितम का नाम न था, जुल्म का वजूद न था, किसी अदुए पैगंबर में दम दुरूद न था। भाई वाह वाह वाह, क्या कहने भाई, बहुत अच्छा। किसी अदुए पैगंबर में दम दुरूद न था। और सवार ऐसे वक्त क्या होता है सरकार, सवार जंग से मुंह मोड़ मोड़ कर भागे, सवार जंग से मुंह मोड़ मोड़ कर भागे, पयाद खौफ से दिल तोड़ तोड़ कर भागे, वगा में दस्ते अदब जोड़ जोड़ कर भागे, अरे कलेज थाम के जी छोड़ छोड़ कर भागे। सवार जंग से मुंह मोड़ मोड़ कर भागे, पयादे खौफ से दिल तोड़ तोड़ कर भागे, वगा में दस्ते अदब जोड़ जोड़ कर भागे, कलेज थाम के जी छोड़ छोड़ कर भागे, खिलाफे मसलके कौलो करार करने लगी, भाई तनों को छोड़ के जाने फरार करने लगी। क्या मंजर के सरकार सिर्फ तेज की बात कर रहा हूं, अभी तक के जंग जो है उस पे आया ही नहीं हूं कि ये जिस परे पचुके, परा यानी सफ, ये जिस परे पचुके कत्लेआम करके फिरे, सफें बिछा के निशान लेके नाम करके फिरे। भाई सरकार तीसरा मिसरा और उसमें तरकीब सुनिएगा, आपके वालिद की तरकीब है, ये कूफियों की जो तुर्की तमाम करके फिरे, ये कूफियों की जो तुर्की तमाम करके फिरे, नजफ को मुड़ के अली को सलाम, जिना से आके खदीजा बलाएं लेने लगी, और जनाबे फातिमा ज़हरा दुआएं लेने लगी। और किसी तरह, बस मकसद पर आ गया सरकार, किसी तरह न रुका जब ये सानिए अब्बास। सुनिएगा जरा, मंजर निगारी पे आता हूं तो देखिएगा कि किसी तरह न रुका जब ये सानिए अब्बास, अदू ने मकर से खोदा कुआं बआलम यास, छुपा के फिर असुका शाक से बसद वसवास, दगा से घेर के लाए जरी को चाह के पास, बढ़ा कदम
تو لٹے اہل بیت ہائے غضب، ارے کنویں میں گر گئے گھوڑے سمیت ہائے غضب، ہوئے ہوئے ایک جان حزین وہ ہزار بانی شر، کوئی اٹھائے تھا نیزہ کوئی لیے تھا تبر، کسی نے تیغ ارے کسی نے لگا دیا خنجر، کسی نے دور سے مارا غریب کو پتھر، میاں نے چاہے مصیبت میں گھر گئے مسلم، وہ زخم کھائے کہ گھوڑے سے گر گئے مسلم، ستا چکے جو مسافر کو بانیے بیداد، رسن میں باندھ کے لائے پیش ابن زیاد، غضب کی پیاس سے تھا جاں بلب جو یہ ناشاد، کسی سے آب کا طالب ہوا خجستہ نہاد، یہاں بھی ساتھ دیا دل کباب طغوا نے، شتاب پیش کیا جام آب طغوا نے۔ روایت شہادت مسلم پیش کر رہا ہوں سرکار کہ لبوں کے پاس جو آیا وہ ساغر پرآب، بجائے آب نظر آیا جام میں خوناب، ندا یہ آئی کہ مایوس کیوں ہے اے بیتاب، حجاب اٹھ گئے ہیں دیکھ سوئے چرخ شتاب، نظر اٹھائی تو دشت جفا نظر آیا، ارے تمام معرکہ کربلا نظر آیا، ہجوم فوج میں دیکھی یہ حالت سرور، یہ جناب مسلم دیکھ رہے ہیں کہ لب ہیں خشک بدن غرق خون قمیدہ کمر، نظر کے سامنے ریتی پلاشہ اکبر، پدر کے ہاتھوں کا مجروح شیر خار پسر، زمیں پر پھینک کے پانی کہا کہ ہائے حسین، ارے وہ جام آپ پیوں میں جسے نہ پائے حسین، اور روا روی میں بھائی وصیت بھی لکھ دوں ایک دم آس کہ میری زوجہ بے کس ہے خواہر عباس، اور سفارش ان سے کریں بادشاہ قدر شناس، غریب بیوہ کو تسکین دے وہ نیک اساس، اور میرے یتیموں کو شفقت سے پال لیں عباس، ارے میرے لٹے ہوئے گھر کو سنبھال لیں عباس، زباں خاموش ہے دل کہہ رہا ہے مثل نگاہ کہ شہ کی دویت سے محروم ہی چلے ہم آہ، ارے یہ ظلم دیکھ تو لیتا علی کا غیرت ماں، زمین کوفہ بحکم خدا اٹھی ناگاہ، حسین کو مسلم دیکھ رہے تھے نا امام حسین کو، زمین کوفہ حکم خدا اٹھی ناگاہ، سرکار روایت کا منظوم ترجمہ ہے اور جس کا مرثیہ پڑھ رہا ہوں وہ عالم ہے، حسین کو یہ شہید جفا نظر آیا، انہیں حسین کا سب قافلہ نظر آیا، اور کیا امام امم کو جو آخری مجرا، ایک آہ سرد بھری اور رو دیے مولا، بہن تڑپ کے پکاری کہ کیا ہوا بھیا، پھرا کے منہ سوئے کوفہ امام دین نے کہا، ہماری یاد میں منہ آنسوؤں سے دھوتے ہیں، بہن وہ دیکھیے مسلم شہید ہوتے ہیں، بہن نے پردہ محمل اٹھا کے کیا دیکھا، رسن میں مسلم مظلوم کو بندھا دیکھا، ارے پچھاڑے کھائیں تڑپ کر وہ ماجرا دیکھا، اخی کا تیغ سے کٹتے ہوئے گلا دیکھا،
पुकारी ज़ौजाए मुस्लिम, अरे कलेजा फटता है, अरे बचाओ कोई मेरा तख्त लटता है। और कहा अकी से कि अब्बास तुम कुमक को जाओ, मैं वारी है मेरे भैया मेरा सुहाग बचाओ, जो पास हो कोई बस्ती तो दोस्तों को बुलाओ, ये नन्हे नन्हे से बच्चे हैं क्या करूंगी बताओ। अरे तुम्हारी प्यारी भतीजी तड़प के रोती है, ये 5 साल की बच्ची यतीम होती है। और आखिरी 3 बंद सरकार के बहन का सुन के ये नौहा जो रो दिए अब्बास, तड़प के रह गए गम से इमामे वक्त शनास, और बिठा के गोद में बच्ची को फिर बहसरत यास दिलासा देते हुए आ गए बहन के पास, और कहा कि रो ना लिल्लाह दिल पर जब्र करो, अली की बेटी हो राहे खुदा में सब्र करो। और आखिरी 2 बंद सरकार के मकाम में गौर है, ऐ साहिबाने कल्ब जिगर, हुई यतीम ये बच्ची तो शाह थे सर पर, छुटी जो शह से सकीना चचा थे और न पिदर, छुटी जो शह से सकीना चचा थे और न पिदर, यतीम ढूंढती फिरती थी सबको रो रो कर, कहीं चचा न शहे नामदार मिलते थे, हाँ तमाचे मारने वाले 1000 मिलते थे। आखिरी बंद सरकार के उधर तड़पती रही दुख्तरे रसूल ज़मन, इधर शकी ने मुसाफिर की काट ली गर्दन, जमी पर कोठे से फेंका वो पाश पाश बदन, फिर उसके बाद वो लाशा वो पांव और वो रसन, रही कफन से भी महरूम बेनसीब की लाश, गजब है ठोकरें खाती फिरी गरीब की लाश, अला लानतुल्लाह अलल कौमिज़ ज़ालिमीन।